حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے جہنم میں عورتوں کو کثرت کے ساتھ دیکھا۔ صحابہ نے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے زیادہ عورتوں کو جہنم میں کس گناہ کی وجہ سے دیکھا؟ فرمایا کہ میں نے ان کو آگ میں ان کی ناشکری کی وجہ سے کہا گیا کہ اللہ کا انکار کرتی ہیں۔ فرمایا، نہیں، اپنے خاوند کی ناشکر گزار ہوتی ہیں اور احسان فراموش ہوتی ہیں۔